मिल गया भाई साथ बेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला को सलाम समरे बस में हेला السلام السلام زینت عرش معلا زینت عرش معلا السلام یا رسول اللہ اپنی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بشا حق نے فرمایا کہ بشا الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ بتلا دو مصطفی نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے بتلا دو مصطفی نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تاج والے دو عرش کی معراج والے تم قاضیوں کی لاج والے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا السلام
सलामे आज اللهم شرفنا زيارة مكة المكرمة، اللهم شرفنا زيارة المدينة المنورة، اللهم شرفنا زيارة الحرمين الطيبين، اللهم اجعل موتنا في بلد نبيك الكريم، التحادي يا إلهي ومدينة كيس بستي هي جہاں پہ دن رات مولا تیری رحمت برستی ہے، ہم سو جائیں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے حشر میں آپ صلی اللہ کہتے کہتے، سبحان اللہ، تڑپنے پھڑکنے کی توفیق